जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप अब सब जानना चाहते हैं कि ये खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर जो अब ग़ालिबन साबिक़ वज़ीर आला हो चुके हैं, लेकिन अभी तक खैर उनका इस्तीफ़ा जो है वो अभी कुछ देर पहले तक तो गवर्नर हाउस नहीं पहुंचा था। तो अभी तो वो वज़ीर आला रिकॉर्ड के मुताबिक वो हैं, अगरचे उन्होंने अनाउंस कर दिया, इस्तीफ़ा अपना दिखा भी चुके हैं, लेकिन बहरहाल कागज़ों में अभी भी वो वज़ीर आला हैं। लेकिन हो सकता है वीडियो जब आप देखें वो शायद पहुंच जाए गवर्नर हाउस या मंजूर हो जाए तो डिफरेंट हो सकती है। बहरहाल तो उनको जो हटाने का मामला है वज़ारत आला से, वो मुख्तलिफ उस पे लोगों की राय है, कुछ इन्फॉर्मेशन कुछ दे रहे हैं। तो इसको यकीनन हमने सारे उसकी चीज़ें चेक की। पहले दो तीन जो चीज़ें लोगों को लग रहा है वो उस पे आ जाएं कि पहले तो सबसे ज़्यादा जो लोग समझ रहे हैं वो ग़ालिबन हलीमा खानम का समझ रहे हैं कि वो क्योंकि लेटेस्ट जो अली अमीन गंडापुर की कह लें कशीदगी तनाज़ा जो था वो हलीमा खानम से रहा, तो इसी वजह से ज़्यादा लोगों की राय है कि उनके कहने पे या उन्होंने कोई लॉबिंग की, बार बार खान साहब को कहा। फिर अली अमीन गंडापुर से भी एक बहुत बड़ी गलती हुई कि उन्होंने ओपन आकर बहुत बड़े इल्ज़ामात लगा दिए हलीमा खानम पर, और खान साहब से जाकर कहे और फिर बाहर आकर अगरचे उसमें पहल हलीमा खानम ने ये की कि उन्होंने आकर पहले बात की, फिर उन्होंने अली अमीन गंडापुर, हालांकि वो एक ज़िम्मेदार पोजीशन पे थे, एक सूबे के चीफ़ एग्जीक्यूटिव थे, उन्होंने आके बाहर अपना एक वीडियो रिकॉर्ड की और वही इल्ज़ाम उन्होंने कहा बिल्कुल मैंने खान साहब को ये कहा है, जिसमें मिलिट्री इंटेलिजेंस और ये जिनके वो ये काम कर रही हैं, ये सारे इल्ज़ाम सबको आपको पता है। तो ज़्यादा लोग ये समझ रहे हैं कि ये शायद हलीमा खानम का है। तो ये किसी हद तक तो हो सकता है, लेकिन असल वजह ये भी नहीं है। दूसरी जो उनके अपने पार्टी के कुछ बड़े लोग, इवन अली ज़फ़र साहब और कुछ लोग कह रहे हैं कि मेन जो वजह बनी वो खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी दोबारा जो है वो शुरू हुई और जो ऑपरेशन हो रहा है, और उस पर खान साहब का यानी इमरान खान का जो मौक़िफ़ है वो उसको फॉलो नहीं किया वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने, और ये मेन वजह है और यही इख्तलाफ का बायस बनी, और ख़ान साहब को इसी चीज़ ने मजबूर किया कि वो इतना बड़ा स्टेप लें और एक अपने आजमाए हुए पुराने साथी, क्योंकि जिन्होंने मुश्किल वक़्त में साथ रहे, पार्टी नहीं बदली और गरजते भी बड़े कमाल के हैं, बहरहाल तो वो उनको उन्होंने हटाया। तो ये वजह भी जो पार्टी के लोग हैं वो ज़्यादा कह रहे हैं, लेकिन जब चेक किया गया तो ये इसको हम बिल्कुल रूल आउट नहीं कर सकते, ख़त्म नहीं कह नहीं सकते, बिल्कुल नहीं। इसी तरह हलीमा खानम का भी कोई थोड़ा बहुत रोल शायद जहन साजी में, इमरान खान का जो जहन बना खान साहब का वो हो सकता है। इसी तरह ये दहशतगर्दी के ऊपर जो थी उनकी पॉलिसी खान साहब की, उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा था, ये भी किसी हद तक हो सकती है, लेकिन असल जो कहानी है और असल वजह ये भी नहीं है। तो अली अमीन गंडापुर साहब को वज़ारत आला से हटाने की असल जो वजह है और जो कहानी जो हमने चेक की, काउंटर चेक कंफर्म हुआ, और वो है बुशरा बीबी ने इसमें अहम किरदार अदा किया है अली अमीन गंडापुर को वज़ारत आला से हटाने में। और ये बिल्कुल किसी को इसका ज़ाहिर है इल्म नहीं, सब कोई हलीमा खानम का कह रहा है, कोई कह रहा है ये दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ पॉलिसी खान साहब को फॉलो नहीं किया, कोई कह रहा है जी करप्शन के मामलात थे और वो खान साहब नाखुश थे, कोई परफॉर्मेंस का कह रहा है। लेकिन असल वजह जो है ये वजूहात भी हैं, लेकिन जो मेन वजह जो जिसकी वजह से ये दूसरी वजूहात को भी वज़न मिला वो हैं बुशरा बीबी का कॉन्स्टेंटली ये खान साहब को कहना कि अली अमीन गंडापुर को बदला जाए, और वो उनके बारे में ज़ाहिर है एक राय जो है उनके ख़िलाफ़ राय रखती हैं और वो कहती रहीं। किसी को ये इल्म नहीं हो रहा था, लेकिन अंदर खाते इस हद तक भी कोशिश हुई कि अली अमीन गंडापुर के कुछ हमायती जो हैं वो उन्होंने जाकर बड़ी कोशिश की, वो जेल में जाते भी रहे तवातर से, कि बुशरा बीबी जो हैं वो इस अपने मुतालबे से
وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائیں، کوئی سیز فائر ہو جائے، کوئی صلح صفائی ہو جائے، تو وہ کیونکہ وہ اندر کھاتے وہ بار بار کہہ رہی تھیں کہ، اور اختلاف پیدا ہوا پہلے شروع میں جب وہ جیل میں نہیں تھیں تو وہ خیبر پختونخوا حکومت کے معاملات میں مداخلت کرتی تھیں. یہ ایون جو وزیر اعلیٰ اس وقت ظاہر علی امین گنڈاپور کاغذوں میں تو ابھی بھی ہیں، دوبارہ مستعفی ہو چکے ہیں، تو لیکن وہ جو اس وقت وہ اس بات سے بھی تنگ تھے کہ یہ مداخلت ہو رہی ہے. جس طرح وہ اب علیمہ خانم کا کہتے ہیں، پہلے وہ بشریٰ بی بی کا تھا اور بہت زیادہ تھا. پھر 26 نومبر میں جو احتجاج میں اختلاف پیدا ہوا وہ سب کے سامنے ہے، اور علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو تھوڑا مسہیپ بھی ہوا وہ سارا، وہ بشریٰ بی بی کو اس کا ذمہ دار سمجھتے ہیں، بشریٰ بی بی ان کو ذمہ دار ٹھہراتی ہیں. تو وہاں سے اس کی پیک تھی، شروع ہو گئی. اور ایک آپ کو مثال دیں گے جس سے آپ کو کنفرم مزید پتہ لگے گا. ایک تو یہ جو آپ کو انفارمیشن دے رہے ہیں یہ 100% کنفرم ہے کہ بشریٰ بی بی اصل کردار ہیں جو علی امین گنڈاپور کو جنہوں نے وزارت اعلیٰ سے ہٹوایا ہے. آپ ایک یاد رکھیں، حضرت عثمان بزدار، حضور عثمان بزدار صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب، سابق وزیر اعلیٰ، وہ اپنی تمام تر ناقص کارکردگی کے باوجود اس وقت تک وزیر اعلیٰ رہے جب تک خان صاحب بھی وزارت عظمیٰ پر تھے، اور ان کے ساتھ وہ گئے، اور پھر خیر سے اگلے ہی دن انہوں نے کہا کہ خان صاحب سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے، یہی ہونا تھا. تو بزدار صاحب کی ناقص کارکردگی اور اس وقت خان صاحب کی جو اسٹیبلشمنٹ سے ساری وہ کہہ لیں اختلاف بھی شروع ہوا، وہ بزدار صاحب کی وجہ سے ہوا کہ خان صاحب انہیں نہیں ہٹاتے تھے. اور وہ ان کو کیا سپورٹ تھی؟ وہ بشریٰ بی بی کی سپورٹ تھی. اب بشریٰ بی بی کی سپورٹ جو ہے عثمان بزدار صاحب کی تمام تر نااہلی نالائکیوں کے باوجود وہ وزیر اعلیٰ قائم رہے. خان صاحب انہیں رکھا اور انہوں نے ناراض کر لیا جنرل باجوہ اور بہت سے لوگوں کو، لیکن بزدار صاحب کو نہیں چھیڑا. لیکن یہاں پر آپ دیکھیں کہ بزدار صاحب سے تو کم از کم علی امین گنڈاپور تھوڑے بہتر تھے، اور پھر آزمائے ہوئے پرانے، مار کھائی اور پارٹی کے ساتھ رہے، اب بھی ہیں، اور انہوں نے استعفیٰ بھی دے دیا فوراً. تو ان کو اتنی جلدی خان صاحب جب کہ کوئی ایسا وہ نہیں تھا، وہ جیل میں ہیں، تو محض یہ 2-3 چیزیں، محض علیمہ خانم سے جی اختلاف، محض یہ دہشت گردی پہ ان کا موقف، یہ نہیں. اصل جو ہے وہ بشریٰ بی بی جو ہیں انہوں نے کردار ادا کیا، اور خان صاحب اب بھی ان کی بات مانتے ہیں. جیسے انہوں نے عثمان بزدار صاحب کے معاملے میں ان کی بات مانی، اپنی حکومت ختم کروا دی، اور بزدار صاحب اگلے دن بدل بھی گئے، لیکن وہ انہیں ہٹایا نہیں گیا اس وقت تک جب تک ساری حکومت نہیں گئی. اسی طرح اب علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں ان کو بھی ہٹانے میں مین جو کردار ہے وہ محترمہ بشریٰ بی بی صاحبہ کا ہے، اور وہ انہوں نے خان صاحب کو کہا کہ یہ نہیں ٹھیک، اس کو ہٹانا ہے. بار بار کو وہ ریزسٹ کرتے، یہ فوراً ہوا بھی نہیں، یہ اس کو عرصہ لگا. پھر اس میں آپ اب شامل کریں جب یہ ایک بندہ، ایک اسٹرانگ بندہ جو خان صاحب جن کی بات مانتے ہیں، وہ ایک بات کر رہے ہیں تواتر سے، تو پھر ساتھ ہی علیمہ خانم کا معاملہ آ جاتا ہے، اور وہ ایک پلس پوائنٹ ہو جاتا ہے ان کے خلاف، پلس ہو جاتا ہے خان صاحب علی امین گنڈاپور کے. پھر ساتھ ہی دہشت گردی والا معاملہ آ گیا کہ خان صاحب کی جو پالیسی تھی وہ اس طرح وہ اس کو فالو نہیں کر رہے تھے. تو یہ ساری چیزیں پھر وہ جا کے ان کے موقف کو سٹرونگ کیا اس نے، جو بشریٰ بی بی کہہ رہی تھی کہ ان کو ہٹایا جائے، یہ نہیں ہے. اور اوپر سے ظاہر ہے کچھ پی ٹی آئی کے جو ٹرولرز وغیرہ وہ بھی ان کے خلاف تھے، اور وہ بھی ایک مہم چل رہی تھی، جو کہ وہ علی امین گنڈاپور کا کہنا ہے کہ وہ علیمہ خانم کے کہنے پہ انہوں نے یہ بھی الزام جو لگایا تھا کہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں مکس تو ضرور ہوئی ہیں، لیکن اس ساری چیزوں کو لیڈ جو کر رہی ہیں وہ بشریٰ بی بی ہیں. اور ایک اور اہم بات کہ اس وزارت اعلیٰ سے پہلے جب ان کو صوبائی صدارت سے ہٹایا گیا پارٹی کی، علی امین گنڈاپور کو، اور جنید اکبر صاحب کو بنایا گیا، وہ بھی بشریٰ بی بی نے بنایا. اور اس کی تو آپ کو پتہ ہے، ہم رپورٹ کر چکے، ایک اہم یہ دلیل ہے کہ بشریٰ بی بی کو کیونکہ انہوں نے جنید اکبر کو بنوایا صوبائی صدر، تو علیمہ خانم پھر ان کے اس وجہ سے، آپ کو پتہ ہے ان کا اختلاف تو ہے بشریٰ بی بی علیمہ خانم، تو اس وجہ سے وہ جنید اکبر کے اور وہ قائمہ کمیٹیوں کے خلاف بات بھی جا کے خان صاحب کو ہوتی تھی کہ یہ کچھ کرتے نہیں ہیں. ادھر سے علی امین گنڈاپور بھی ظاہر ہے ان کو بھی غصہ تھا، وہ بھی کہتے تھے. تو اب جنید اکبر آپ کو پتہ ہے اوپنلی ان کی میٹنگز میں پرسوں تک یہ کہہ رہے تھے کہ
میرے خلاف خان صاحب کو غلط رپورٹ کیا گیا اور صرف مجھے ہٹانے کے لیے ساری قائمہ کمیٹیوں سے استعفے دلوائے گئے، وہ اسی لیے ان کے خلاف بات ہو رہی ہے کہ یہ انہیں سمجھا جاتا ہے کہ وہ بشریٰ بی بی نے ان کو صوبائی صدر بنوایا تھا۔ تو یہ کام پہلے انہوں نے سب سے پہلے کیا کہ علی امین گنڈا پور کو اس پارٹی کے عہدے سے ہٹوایا، جنید اکبر جو ان کے سیاسی کہہ لیں کہ اختلاف رکھتے ہیں ان کو لے کے آئیں، پھر ان کے خلاف جنید اکبر کے خلاف حلیمہ خانم اور باقی ہو گئے، اور اب الٹیمیٹلی جو ایک بڑا عہدہ تھا گنڈا پور صاحب کے پاس وزارت اعلیٰ کا، وہ بھی ان سے انہوں نے ختم کروا دیا ہے، اور اس میں لیڈنگ رول بشریٰ بی بی کا ہے اور باقیوں کے بعد میں آتے ہیں وہ بھی ہیں، لیکن مین کردار ان کا ہے۔ انشاءاللہ اس کے متعلق مزید بھی اپڈیٹ آپ کو کرتے رہیں گے۔ تھینک یو۔